وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بمطابق 23 اپریل سن 2020 بعد از نماز مغرب علماء پشاور کا ایک نمائندہ اجلاس بسلسلہ رؤیت ہلال اور رمضان المبارک 1441 ہجری جامع مسجد قاسم علی خان میں منعقد ہوا. اجلاس میں پشاور اور مضافات کے علماء کرام نے شرکت فرمائی. اجلاس میں شرعی شہادت کی بنیاد پر متفق طور پر یہ فیصلہ کیا گیا کہ کل بروز جمعہ المبارک یکم رمضان المبارک 1441 ہجری بمطابق 24 اپریل سن 2020 ہو. ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ. رمضان مبارک اہل وطن وطن عزیز جملہ امت مسلمہ اور تمام عالم انسانیت کے لیے باعث خیر و برکت بنائے اور جملہ انسانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع اور انابت و توبہ کی توفیق عطا فرمائے.